आसिम जमील साहब के चचाजाद भाई आरिफीन हमारे साथ मौजूद हैं, जो इस अफसोस अफसाने के दौरान वहीं पर मौजूद थे। आसिम भाई ना बचपन से ही बहुत ज़्यादा तकलीफ़ों का शिकार थे। उनका बचपन भी आम बचपन नहीं था और उनकी जवानी भी आम जवानी नहीं थी। जो भी उनको दुआ कर देता था ना, कहते थे कि यार जो मर्ज़ी मुझे दुआ दो, मुझे ज़िंदगी की दुआ ना दो। क्या मूड था, क्या इंटेंशन थी? आप लोग आपस में हंस खेल रहे थे, जिम भी कर रहे थे, हुआ क्या था? अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम दानिश हुसैन। आसिम जमील साहब के चचाजाद भाई आरिफीन हमारे साथ मौजूद हैं, जो इस अफसोस अफसाने के दौरान वहीं पर मौजूद थे। ना सिर्फ उस वक्त बल्कि उससे पहले भी हमेशा ये मौजूद रहते थे। तो ये सूरत हाल क्या हुई थी, इन्होंने क्या देखा, ये इन्हीं से जानते हैं। आरिफीन साहब, पहले तो यकीन तौर पर बड़ा दुख है, आपको भी मैंने कल देखा, बड़े ट्रॉमा में थे, आज कुछ आपकी कैफियत जैसा मिली है, हुआ क्या था? कुछ समझ नहीं लगती मुझे, बस कुछ समझ नहीं लगती। मैं तो आसिम भाई को असले का शौक़ था, वो असला अक्सर लेके घूमते रहते थे। बस मेरे जहन में यही था कि अपने असला अपने शौक़ से लेके घूम रहे हैं बस। और आपकी आंखों के सामने ही हुआ। जी। ये बिल्कुल एक ऐसी सडन चीज़ हो जाना, शायद मेरे ख्याल से कोई बीमारी में जाता है कोई शख्स, हर किसी ने जाना है, लेकिन ये जो ट्रेजिक मोमेंट होता है, एक सडन डेथ या इस तरह का कोई भी हादसा हो जाना, ये कितना बड़ा ट्रॉमा है आपके लिए? देखें, आसिम भाई की तकलीफ़ को देखें तो वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में थे। आज से नहीं, तकरीबन 6 साल से तो यही कहते थे। जो भी उनको दुआ कर देता था ना, वो कहते थे कि यार मेरे लिए एक जो मर्ज़ी मुझे दुआ दो, मुझे ज़िंदगी की दुआ ना दो। ये मैं आपको बता रहा हूँ कि एज़ लॉन्ग एज़ आई एम विद हिम, मतलब अब 2009 या 10 में मैं और आसिम हमारा उठना बैठना साथ हुआ था। मैं जब छुट्टियाँ होती थी, मेरी फैमिली कहीं दूसरे मुल्क में या कहीं और जाती थी, मैं आसिम के पास आ जाता था इधर गांव में। आप फैमिली के साथ नहीं जाते थे, यहाँ आ जाते के साथ नहीं जाता था, मैं गांव आ जाता था और हम यहीं पे खेतों में फिरते रहते थे। हमें आसिम भाई को ज़रा खुली तबीयत के थे, तो उनको होता था कि मैं ऐसी जगह सैर पे जाऊँ जहाँ तक मेरी नज़र जाए तो आगे कोई रुकावट ना हो। उनको पहाड़ इसलिए नहीं अच्छे लगते थे कि कहते थे यार देख ही नहीं सकते, घुटन होती थी पहाड़ों में। सहरा में बहुत खुला फील करते थे, दूर अंदेशी पसंद थी। हाँ, दूर कहते थे, सहरा में, खेतों में, इधर इन लोगों के साथ, इनके साथ बड़ा ये हमारी रियाया के साथ बहुत क्लोज़ ताल्लुक़। हमारा इतना क्लोज़ ताल्लुक़ नहीं है अपनी रियाया के साथ हमारा ताल्लुक़ है एक सरदार मुलाजिम वाला, लेकिन बाकी दूसरे आसिम भाई के साथ रियाया का बिल्कुल ओढ़ना बिछोना हर टाइम। उनकी महफिल में सिर्फ हमारी रियाया के लोग होते थे। एक तजस्सुस है आरिफीन भाई कि वो ये क्यों कहते थे कि ज़िंदगी की मुझे दुआ ना दो, क्यों? सर बचपन से ही बहुत ज़्यादा डिप्रेशन और ज़हनी दबाव का शिकार, बहुत ज़्यादा। बस मैं आपके चैनल के थ्रू एक बात सारे लोगों को बताना चाहता हूँ कि आप अपने बच्चों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। इवन अगर आपके घर में भी कोई बच्चे हैं ना, आप सोच भी नहीं सकते कि कितने क्लोज़ रिश्तेदार होते हैं जो कि जिनकी वजह से कितने बड़े नुकसान हो जाते हैं। आसिम भाई की उस वजह से कोई ज़िंदगी का कोई पार्ट भी ठीक से नहीं गुजरा। वो कहीं पे भी ना अपने बिज़नेस में, अपनी शादीशुदा ज़िंदगी में, कहीं पे भी वो एक हेल्दी, एक मेरी आपकी तरह की। हम उनको बहुत समझाते थे कि आसिम यार ऐसे नहीं, ऐसे करो, ऐसे कर, ये कोशिश करो, ये। वो कहता था यार जो आप लोग कह रहे हो ना, मैं ये सब कुछ ट्राई करके देख चुका हूँ। और उन्होंने अपने डिप्रेशन को फाइट करने के लिए इतनी स्ट्रगल किया। मैं सिर्फ आपको 2 इवेंट्स बता देता हूँ। एक दफ़ा उन्होंने 28 किलोमीटर की रनिंग की थी एक टाइम पे 28 मैं और वो हमने इकट्ठे रनिंग शुरू की। स्टेमिना बनाते बनाते हम रेगुलर 10 किलोमीटर पे ले गए। वो उनको ना अपनी लाइफ में चैलेंजेस पसंद थे कि यार मैं अपने आप को 28 किलोमीटर रनिंग की। फिर मैंने और आसिम भाई ने साइकिलिंग का बनाया टूर, तो हमने 500 किलोमीटर साइकिलिंग की। साउथ पंजाब पूरे का चक्कर लगा, बहावलपुर, खानेवाल, हासिलपुर और विहाड़ी, और फिर यहाँ पर आए। यानी ये 4 नाइट्स और 5 डेज़ का ट्रिप था। 500 किलोमीटर साइकिलिंग करके हम यहाँ पर आए। और हर चीज़ वो उसको ना अपने मोटिवेशन और अपने आप को चैलेंज करके करते थे। और माशाल्लाह पढ़े लिखे, मतलब पढ़ने लिखने की भी बीमारी थी, मतलब उल्टा लिखना, और कोई जितनी भी क्लियर स्टेटमेंट सामने होगी ना, वो पढ़ नहीं सकते थे, नहीं समझ आ पाती थी, पढ़ ही नहीं सकते थे, ना लिख सकते थे।
وہ ڈسلیکسیا اس کو کہتے ہیں، ڈسلیکسیا تھا، تو اس لیے نہ اسکول میں چلا نہ مدرسے میں چلا، لیکن سن کے 28 پارے قرآن کے یاد کیے. آپ ان کے سامنے قرآن رکھ دیں، ان کو نہیں پتہ لگے گا یہ کیا لکھا ہوا ہے، لیکن آپ بولیں گے نا ان کو یاد آ جائے گا کہ اچھا یار یہ فلانی صورت فلانا سے پارہ ہے. سن کے زبانیں یعنی کہ 28 پاروں کے وہ حافظ تھے. جی سن کے یاد کیا تھا، پڑھ لکھ نہیں سکتے، لیکن آخری ٹائم پہ پھر ان کو وہ جب ECT ہوئی نا تو پھر وہ ان کی کافی میموری چلی گئی. بہت وہ اتنی تکلیف میں اتنا رہتے تھے کہ ان کو ہر وقت لے کے چلنا پڑتا تھا، گولیاں دے کے، ڈپریشن کے اینٹی ڈپریسنٹس اور دوائیاں. جس دن آپ جم میں تھے جب یہ افسوسناک واقعہ رونما ہو، اس دن کیسا ان کا مزاج تھا؟ کچھ مزاج میں بدلاؤ دیکھ رہے تھے، خوش تھے یا اسی طرح ڈپریس تھے؟ میں سارا دن گھر سے باہر تھا، میں بس 5 منٹ پہلے آیا ہوں، بس مجھے سارے دن کے مزاج کا کوئی آئیڈیا نہیں تھا. بس وہ شیر آیا والی سٹوری ہے نا کہ آپ کو کوئی بندہ ایک کام کہتا رہتا ہے، آپ کو لگنے لگ جاتا ہے یار فار گرانٹیڈ لے رہے ہیں کہ ہاں یار ایسے ہی کہہ رہا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. بس اس دن اس کو پتہ نہیں کیا سوچ گیا، اور بس ان کا مزاج بڑا اینٹی سوشل تھا اور الفاظ میں اس کو بیان کرنا بڑا مشکل ہے. وہ آپ کچھ لوگوں کو ضرورت سے زیادہ غمزدہ دیکھیں گے، اور خاص طور پہ آپ ہماری بستی کے غریب لوگوں کو ضرورت سے زیادہ غمزدہ دیکھیں گے. تو بس آپ سمجھ جائیں یہ وہ لوگ ہیں جو عاصم بھائی کے بہت قریب تھے، اور ان کا جو سب سے بڑا مشغلہ تھا وہ یہی تھا کہ وہ غریبوں کے ساتھ، خاص طور پہ ان لوگوں کے ساتھ جن کو زندگی میں بڑی تکلیف پہنچی ہے، ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرتے تھے اور ان کو اس بات کا احساس دلاتے تھے کہ میں آپ کے ساتھ ہوں. بس وہ یہ سوچتے تھے کہ جو تکلیف مجھے پہنچی ہے وہ کسی اور کو نہ پہنچے. ہم سب کزنز، ہم جیسے ایک فیملی میں ایک ماں ہوتی ہے نا، ماں جب تک ہوتی ہے تو ساری فیملی ایک جگہ اکٹھی ہوتی ہے. ہم کزنز، یعنی میرے دادا کا نام ہے میاں اعلیٰ بخش، تو میاں اعلیٰ بخش کی فیملی عاصم صاحب کے ارد گرد اکٹھی ہوتی تھی. وہ زبردستی فون کر کے اسی موسم میں، سردیوں میں، ایکسٹریم سردیوں سے پہلے، سب لوگوں کو پوری دنیا سے بلاتے تھے. کوئی کینیڈا ہے، کوئی انگلینڈ ہے، کوئی جہاں بھی ہے، بلا کے یہاں پہ کوئی نہ کوئی ایونٹ لازم ایک تسبیح کے دانوں کی طرح جوڑا ہوا تھا سب. جڑا ہوا تھا. بالکل. اور ایک تو ہے نا کہ جانے والے کے بارے میں آپ اس طرح کی باتیں کرتے، ایسا نہیں ہے. وہ آپ اگر ان کو جانتے ہوتے نا، اگر آپ کی ان کے ساتھ دوستی ہوتی تو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ آپ بھی اس ٹائم ضرورت سے زیادہ ٹراما میں ہوتے. بالکل نہیں، ٹراما جس طرح سے باتیں سنی اور ایسا لگتا ہے کہ شاید میں بہت زیادہ جانتا ہوں. اور میں نے یہاں پر چند لوگوں سے بات کی اور وہ بتا رہے تھے کہ وہ بڑے، جیسے آپ نے بھی کہا کہ غریبوں کا بڑا خیال رکھتے تھے، اور میں نے یہ سنا ہے کہ وہ ہر خاص و عام کے ساتھ بیٹھتے تھے، کھانا کھاتے تھے، تحائف دے دیتے تھے. کیا ایسا ہی تھا؟ بالکل ایسے ہی ہے. کوئی ان کی ایسی پوزیشن نہیں ہے جو ان کو ملتی تھی، اور وہ ان کو ایسے شک بھی ہوتا تھا نا یہ چیز میری اس کو پسند آ رہی ہے، کوئی اس کی وہ تمیز نہیں کرتے تھے کہ یہ چیز کتنی قیمتی ہے. کتنے سخی تھے؟ بس دے دیتے تھے. اور ان کا جتنی جیب خرچ تھی نا، ہم ان کو پیسوں کے معاملے میں نا بہت زیادہ سمجھاتے تھے کہ عاصم ایسے اوور سپینڈنگ نہ کرو، ایسے خرچہ نہ کرو. جب ہم مہینے کے اینڈ پہ پوچھتے تھے نا کہ یار کہاں تمہارے پیسے کہاں چلے گئے، تمہارے پاس کیسے ختم ہو گئے، تو کبھی جیسے بندہ چھپ کے اسٹیٹمنٹ دیکھ لیتا ہے تو وہ سب اپنے لوگوں کو جو اس کے آس پاس اٹھنے بیٹھنے والے ہیں تحائف دے دیتے. بس پیسے دے دیتے تھے. جس نے جو کہا ہے، اگر پڑے ہوئے ہیں تو انکار نہیں ہے. سب سے مہنگا تحفہ کیا دیا کسی عام شخص کو، یا زیادہ پیسے جو آپ کے علم میں بھی ہو؟ ان کو ایک کہیں سے بڑا قیمتی جوتا آیا تھا LV کا، اور میرے بھائی کی ایسے نظر پڑی اس پہ، تو اس نے دیکھا، اس نے کہا یار ماشاءاللہ بڑا اچھا جوتا ہے. تو عاصم بھائی نے بغیر وداؤٹ اینی سیکنڈ تھاٹ LV کا جوتا دے دیا. LV کا جوتا. اچھا، جس طرح سے آپ نے کہا کہ وہ بڑے اینٹی سوشل تھے، تو جو اینٹی سوشل لوگ ہوتے ہیں ان کے جو قریب کے لوگ ہوتے ہیں ان سے وہ بہت گہرا تعلق رکھتے ہیں، اور آپ بھی اس سرکل کے اندر ہوں گے. کیسا تعلق تھا آپ سے؟ بس میرے سے سب سے اچھا تعلق تھا. سب سے کلوز آپ کے تھے؟ سب سے کلوز میں سب سے آخری وقت میں آپ ساتھ؟ اپنے بھائی سے بھی، ان کے سگے بھائی سے بھی زیادہ کلوز میں تھا، اور سب سے زیادہ کلوز میں آخری وقت میں بھی میں ہی تھا. اللہ تعالیٰ ان کی بخشش کرے، جائے رحمت میں جگہ دے. عارفین جو سب سے کلوز دوست ہیں، اور ان کے بقول اپنے سگے بھائیوں سے بھی زیادہ عاصم بھائی جو ہیں وہ عارفین بھائی کے قریب تھے. دانش حسین کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بان.